سرکار کی طرح میرا رہبر کوئی نہیں ذرا محبت سے بول دیں سرکار کی طرح میرا رہبر کوئی نہیں سرکار کی طرح میرا رہبر کوئی نہیں سرکار کی طرح میرا رہبر کوئی نہیں تقسیم کر کے منصب و درجات بولا رب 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 کیا میرے حبیب تیرے برابر کوئی نہیں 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 ایک شعر حاضر کر رہا ہوں مولا علی سے جتنے بھی لوگ محبت کرنے والے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں ایک بھی شخص خاموش نہ رہے اگر واقعی محبت ہے آپ کے دلوں میں ذرا محبت سے بول دیں سبحان اللہ اور بر نواز سے بول دیں سبحان اللہ ثابت یہ کر دیا درے خیبر اکھاڑ کر ثابت یہ کر دیا درے خیبر اکھاڑ کر مولا علی کے جیسا بہادر کوئی نہیں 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 ایک شعر اور حاضر کر رہا ہوں ذرا محبت سے بول دیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے بول دیں سبحان اللہ کہتی ہے چیخ چیخ کے تاریخ ہند کی کہتی ہے چیخ چیخ کے تاریخ ہند کی کہتی ہے چیخ چیخ کے تاریخ ہند کی کہتی ہے چیخ چیخ کے کہتی ہے چیخ چیخ کے تاریخ ہند کی کہتی ہے چیخ چیخ کے تاریخ ہند کی احمد رضا کے جیسا سخنور کوئی نہیں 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 حضرات فہرست کافی لمبی ہے میں زیادہ وقت آپ کا لینا نہیں چاہتا میں منقبت کے دو تین شعر پڑھ کے اپنی جگہ لیتا ہوں ذرا محبت سے بول دیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے بول دیں سبحان اللہ جو علی کے لالوں سے جو علی کے
مسلمانوں ہاتھوں کو اٹھا کے بول دے یا حسین، اور بلند آواز سے بول دے یا حسین، اور بلند آواز سے بول دے یا حسین، جو علی کے لالوں سے واسطہ نہیں رکھتے، جو علی کے لالوں سے، جو علی کے لالوں سے واسطہ نہیں رکھتے، اس سے کوئی بھی رشتہ، اس سے کوئی مصطفیٰ نہیں رکھتے، اس سے کوئی بھی رشتہ مصطفیٰ نہیں رکھتے، اس سے کوئی بھی رشتہ مصطفیٰ نہیں رکھتے، اس سے کوئی بھی رشتہ، اس سے کوئی بھی رشتہ مصطفیٰ نہیں رکھتے، اس سے کوئی بھی رشتہ، ایک شعر حاضر کر رہا ہوں استاد، کس نے حق دیا ان کو اس جہاں میں ہنسنے کا، کس نے حق دیا ان کو جو نگاہوں میں اپنے، جو نگاہوں میں اپنے کربلا نہیں رکھتے، جو نگاہوں میں اپنے کربلا کربلا نہیں رکھتے، جو نگاہوں میں اپنے، ایک شعر، اس شعر پر میں استاد محترم کی بھرپور توجہ چاہتا ہوں، ذرا محبت سے بول دے سبحان اللہ، یہ ہے پرچم ابا، کھلا نہیں رکھتے، بیٹیوں بہن کا جو سر کھلا نہیں رکھتے، بیٹیوں بہن کا جو، ایک شعر اور ہر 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 جو بھی آلہ حضرت سے بغض رکھنے والے ہیں، جو بھی آلہ حضرت سے بغض رکھنے والے ہیں،
اس سے کو